آسانی ہوتی ہے. فوراً سے گھر میں آیا تو سب کچھ سامان پڑا ہوا تھا, یوز کیا, کٹنگ کیا, کچھ کر لیا, تو یہ بہت سہولت ہوتی ہے, بہت آسانی رہتی ہے. کلک کر دیجیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیوز فوراً مل جائیں. کہ میں کرتی ہوں اپنی گروسری کو کمپلیٹ اور ملتی ہوں آپ سے بات. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اوکے جی, اللہ حافظ.